بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی ایچ بی نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ملک بھر کی طرح روکن پور میں بھی آٹھویں محرم الحرام کے جلوس نکالے گئے۔ جلوس صبح 10 بجے امام بارگاہ سادات سے برآمد ہوا۔ جلوس میں پولیس کی انتظامیہ نے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے ہوئے تھے۔ جلوس کی نگرانی ایس ایچ او رکن پور نے کی۔ مرکزی جلوس امام بارگاہ سادات سے مین روڈ رکن پور محلہ زرگرام محلہ مغلاں سے ہوتا ہوا مرکزی امام بارگاہ آن پہنچا، جہاں پر مجلس سے عزا منعقد کی گئی۔ عزاداروں کے لیے سبیل اور لنگر کا خاص اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ جلوس شام 6 بجے مین بازار سے ہوتا ہوا مین روڈ پر پہنچنے کے بعد مرکزی امام بارگاہ سے امام بارگاہ سادات اختتام پذیر ہو گیا۔